السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواہشوں کے پیچھے مت بھاگنا لاجواب کارگزاری مولانا ابراہیم صاحب کا جزاک اللہ ماشاء اللہ ہماری طرف سے ہدایتیں آئے گی جو اس ہدایت کی پیروی کرے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا وہ مشقت میں نہیں پڑے گا وہ کامیاب ہو جائے گا ومن ردان دکری فائنل ہو مائی شتن دن کا ونا شروع اور جو اس سے منہ مو موڑے گا ہاں اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی اس کی قبر بھی تنگ ہو جائے گی زندگی بھی تنگ ہو جائے گی قبر بھی تنگ ہو جائے گی اور قیامت میں اندر اٹھے گا اس لیے میرے دوستو ہماری زندگی کی ضرورت الگ ہے زندگی کا مقصد الگ ہے زندگی ضرورت تو کھانا پینا کپڑا رو مکان شادی یہ ضرورت کہلاتی ہے یہ تھوڑی ہوتی ہے یہ تھوڑی ہوتی ہے کیونکہ ضرورت ہے ضرورت تھوڑی اور تھوڑے سے ہی پوری ہو جاتی ہے آدمی سو میٹر کپڑا نہیں پہنتا چاہے اس کے کپڑے کی بڑی دکان ہو جب بھی وہ سو میٹر کپڑے پہنے گا وہ دو چار میٹر میں اس کا بن جائے گا ہی وہ پہنے گا وہ سو کلو نہیں کھائے گا چاہے کتنا بڑا تاجر اناج کا وہ تھوڑا ہی کھائے گا یہ بھی بتایا کل متا دنیا قلیل دنیا کا نفع تھوڑا ہے اس کو یاد رکھو اس کا نفع تھوڑا لاکھوں کا کمالک ہے کروڑوں کمالک ہے تو کیا کرے گا اس کو حفاظت کرے گا اور کچھ نہیں کرے گا حفاظت کرے گا پھر مرے گا تو چھوٹے مر جائے گا مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ خواہشوں کا پورا ہونا خواہشوں کے پیچھے لگنے سے نہیں ہوگا بلکہ خواہشوں کو توڑنے سے خواہشیں پوری ہوگی جیسے روزہ دار خواہش چھوڑ دیتا ہے تو خواہشوں کے بہت سے سامان رمضان میں ہوتے ہیں کھاؤ پیو کتنی نعمتیں آتی ہیں لوگ کتنوں کو کھلاتے بھی ہیں خواہش توڑنے سے خواہشیں پوری ہوتی ہے خواہشوں کے پیچھے پڑھنے سے خواہشیں پوری نہیں ہوتی ہاں ہم خواہشوں کے پیچھے پڑھے اس سے ہماری خواہشیں پوری نہیں محنت تھک کر تھک جاتے ہیں ہو جائیں وہیں کہ وہیں اس لیے میرے بھائیوں اس کام کا مقصد سمجھنا ہے کہ یہ جو کام اللہ نے ہم کو دیا ہے یہ ہمارا اصلی کام ہے یاد رکھو کیا ہے اصلی کام یعنی دنیا میں بھی یہ کام ہمارے ساتھ رہے گا اور آخرت میں بھی ساتھ رہے گا باقی جتنی چیزیں ہیں ہمارے پاس وہ عارضی ہے دنیا کی ہر چیز کو اللہ نے عارضی بنایا ہے دائمی نہیں بنایا یہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہے گی کہ کبھی نہیں ہوگا زمیندار کی زمین مالدار کی مالداری عہدیدار کی عہدداری کوئی چیز خوبصورت کی خوبصورتی کوئی چیز نہیں عارضی ہے تھوڑی دیر کی بات لیکن دین اور ایمان کہ دین عارضی نہیں ہے دین ایمان ہمیشہ کے لیے ہے دی. یہ اس کے ساتھ جائے گا دنیا میں بھی ایمان کے ساتھ رہے گا اور قبر میں بھی ایمان کے ساتھ جائے گا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں نے کوئی منظر قبر سے زیادہ بھیانک نہیں دیکھا ایسا سنو کہ دوسرے کو سنا سکو ہاں <سؤال> تاکہ دوسرے کو بات پہنچا سکو کہ یہ بات سنی تھی وہاں یہ مطلب ہے <سؤال> ایسا سنو تعلیم بھی ایسی سنو کہ اپنے گھر والوں کو تعلیم سنا سکو کہ آج مسجد میں یہ حدیث سنی تھی تو جہالت دور ہوگی نہیں تو نہیں دور ہوگی ہاں کہ آج مسجد کی تعلیم میں یہ حدیث سنی تھی اپنے دیوی بچوں کو بتاؤ جا کے ایسا سنو سمجھنا نہیں بات یہاں بھی ایسا سنو کہ جا کے کسی کو بتا سکو کہ یہ بات سنی تھی وہاں اس لیے یہ کرنا ہے یہ کرنے کے لیے کہا ہے تو ہوگی تبلیغ اس لیے سننے کی ذمہ داری ہے تو رضو صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے تھے کہ میں نے کوئی منظر کوئی جگہ قبر سے زیادہ بیاانک نہیں دیکھی بہت بھیاک جگہ ہے یہ لوگ جانتے نہیں ہیں حالانکہ ہر ایک کو اپنی قبر سے معاملہ پڑے گا یہ طے ہے منہا خلقناکم و فی ہا نئی و منہا سارا تن پوکھرا یہ فرمایا کہ اس زمین سے اس مٹی سے ہم نے تم کو پیدا کیا ہے پھر دوبارہ اسی میں تم کو لوٹا دیں گے پھر اسی میں سے تم کو قیامت میں نکالیں گے یہ فیصلہ ہے یہ نہیں بدلے گا یہ فیصلہ ہے زمین سے تم کو پیدا کیا ہے پھر دوبارہ تم کو زمین میں لوٹاویں گے پھر تم کو زمین میں سے دوبارہ زندہ کر کے نکالیں گے جب مرتے کو دپنا چاہیے تو وہ آیت پڑتے ہیں مٹی ڈالتے ہوئے منہا قداق حکم بفیحا نئی دکم بنہا نخرج حکم تانکرا جسے جس تم کو پیدا کیا ہے اسی میں تم کو لوٹائیں گے اور اسی میں تم کو دوبارہ نکالیں گے یہ فیصلہ ہے اللہ یہ نہیں بدلے گا ہاں سب کے ساتھ ملک کا صدر ہو ملک کا حاکم ہو کچھ بھی ہو کروڑپتی ہو اس کے ساتھ یہی معاملہ ہوگا کہ اس کو مٹی سے پیدا کیا دوبارہ اس کو کھل جائیں گے وہ پھر اس کو نکالیں گے تو حضور صلی اللہ صلی یہ فرماتے تھے کہ میں نے کوئی منظر قبر سے زیادہ بھیانک نہیں دیکھا ہاں وہ بہت بیانک جگہ ہے اس لیے اس کی تیاری کرو پھر فرمایا کہ قبر یا تو جنت کا باغ بنے گا یا پھر دوسرے کا ایک گھڑا بنے گا کھڈا یہ منظر ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے بہت ہی زبردست کارگزاری سنائی ہوئی ہے کہ موت کا منظر بہت خطرناک ہوتا ہے اور پھر قبر میں لے کے جانا اس سے بھی زیادہ خطرناک تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر حال میں اللہ کی اللہ کا ذکر کریں اللہ کا شکر ادا کریں اس میں ہماری آخرت کی بھلائی ہوگی اور اپنی نماز کو اور دین کو قائم کرنا چاہیے لوگوں تک پہنچانا چاہیے کیونکہ اگر ہم اس کو نہیں پہنچائیں گے تو پھر یہ دین کا کام کون کرے گا کس کی ذمہ داری ہوگی جس طرح صحابہ کرام نے یہ کام کیا ہے اسی طرح ہمیں بھی یہ کام کرنا چاہیے اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہے یہ دنیا اگر ہم تھے انسان پھر بھی چل رہی تھی اگر نہیں بھی تھے تو اللہ کا نظام چل رہا تھا اللہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہے کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے تو اس سے ضروری ہے کہ ہم پانچ وقت کی نماز کو قائم کرو دین کا کام ہر حال میں کرنا چاہیے اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کا وزٹ کریں لائک سبسکرائب کیجئے بیل ایکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بر وقت دیکھ سکے جزاک